إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاء سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد، قال قرينه ربنا ما أطويته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل: لكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. حضرات، ابھی میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ الحج کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ لکل امت جعلنا منسکا، ہر امت کے لیے ہم نے قربانی کا ایک طریقہ مقرر فرما دیا تھا. لیذکروا اسم اللہ علی ما رزقہم من بہیمۃ الانعام، تاکہ وہ اللہ کا نام لے ان پالتو جانوروں پر جو اللہ تعالیٰ نے انہیں عطا کیے ہیں. فَإِلَهُكُمْ إِلَهٌ وَاحِدٌ فَلَهُ أَسْلِمُوا، تم سب کا معبود ایک ہی معبود ہے، اسی کے اطاعت گزار بنو. وبشر المخبتین، اور اے پیغمبر عاجزی اختیار کرنے والے بندوں کو آپ بشارت دے دیجئے، خوشخبری سنا دیجئے. حضرات، اس وقت ہمارے سامنے کئی ایک شرعی مناسبتیں ہیں. سب سے پہلی شرعی مناسبت تو یہ ہے کہ کل سے ہم سب انشاءاللہ تعالی عشرہ ذی الحج میں داخل ہونے والے ہیں. یہ عشرہ جو شرعی ناحیے سے بڑا ہی فضیلتوں والا عشرہ ہے، اور رب العالمین نے قرآن مجید میں اس عشرے کی قسم کھائی ہے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں اہل ایمان کو تعلیم دی ہے، تلقین کی ہے کہ جیسے رمضان جب آتا ہے اس کا ایک اہتمام ہوتا ہے، اس کا ایک استقبال ہوتا ہے، ایک جذبہ عمل کے ساتھ ہم رمضان کا سامنا کرتے ہیں، ویسے ہی عشرہ ذی الحج کا بھی اسی جذبہ عمل سے استقبال ہونا چاہیے، اور عشرہ ذی الحج کے ساتھ بھی اسی اہتمام کے ساتھ پیش آنا چاہیے. دوسری شرعی مناسبت کہ ادھر حجاج کرام فریضہ حج بیت اللہ کی ادائیگی کے لیے بیت اللہ کا قصد کر رہے ہیں، اور ان دنوں وہ عمرے کے فریضے سے فارغ ہو کر حرمین شریفین کی زیارت کی سعادت وہ حاصل کر رہے ہیں.
تیسری طرف بہت ہی جلد ایک ہفتے کے فاصلے سے عالم اسلام پر عید الاضحیٰ کی ساتیں سایہ فگن ہونے والی ہیں اور عید الاضحیٰ کی خوشیاں عالم اسلام کو ملنے والی ہیں، اور اسی عید الاضحیٰ کی مناسبت سے ہم سب، آپ سب اور دنیا بھر کے مسلمان اس وقت قربانی کی تصور اور قربانی کی تیاری میں بھی ہیں. اسی مناسبت سے ہم نے مناسب سمجھا کہ آج آپ کے سامنے قربانی کے حوالے سے کچھ دیر گفتگو کر دی جائے. حضرات، قربانی ایک عظیم عبادت، توحید کا ایک اہم تقاضا اور توحید کا ایک اہم ترین مظہر ہے. اس عبادت کی اہمیت کے لیے اتنا جاننا کافی ہے کہ اللہ رب العالمین نے ام العبادات، رأس العبادات، الصلاة جو کہ نماز ہے، قربانی کی اس عبادت کو قرآن مجید میں نماز کے ساتھ جوڑ کر ذکر کیا ہے. سورہ کوثر میں فرمایا اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ، ہم نے آپ کو اے پیغمبر حوض کوثر عطا کیا ہے یا خیر کثیر عطا کیا ہے، شکر گزاری میں آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے، وَانْحَرْ اور اونٹ کی قربانی کیجئے، نہر کیجئے. اور ایک دوسری مشہور و معروف آیت میں اللہ تعالیٰ نے کہا قُلْ إِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ، اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے، اعلان کر دیجئے کہ لوگوں سنو، میری نماز، میری قربانی، میرا جینا، میرا مرنا سب کچھ اس اللہ کے لیے ہے جو کہ رب العالمین ہے. نماز جیسی ام العبادات کے ساتھ قربانی کا تذکرہ یہ یقیناً قربانی کی اہمیت کو بتاتا ہے کہ ازرو شرع قربانی کی عبادت بھی کس قدر اور کتنی اہم عبادت ہے. سورۃ الحج میں اللہ تبارک و تعالی نے قربانی کے جانور کو شعائر اللہ میں سے ایک عظیم شعیرہ قرار دیا. اللہ نے فرمایا والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف واذا وجبت جنوبها فكلوا منها واطعموا القانع والمعتر، کہ یہ قربانی کے موٹے موٹے جانور، یہ قربانی کے اونٹ، ہم نے ان جانوروں کو شعائر اللہ میں سے بنایا ہے. پچھلے خطبے میں ہم نے آپ کے سامنے وضاحت کی تھی کہ شریعت میں شاعر اللہ کی تعظیم، شاعر اللہ کے احترام کی کس قدر ہمیں تلقین کی گئی ہے، شاعر اللہ کا مفہوم کیا، اس کی وضاحت کی گئی تھی. تو قربانی میں ذبح ہونے والا جانور بھی یہ شاعر اللہ میں سے ہے. اللہ تعالی نے کہا فَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَيْهَا صَوَافَّ، ان اونٹوں کو صف بستہ کھڑے کر کے ذبح کرو، فَإِذَا وَجَبَتْ جُنُوبُهَا، جب ان کے پہلو زمین سے لگ جائیں یعنی روح نکل جائے، فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَ، تم خود کھاؤ، آنے والے مہمان کو کھلاؤ اور غریبوں میں بانٹو. تو پتہ چلا کہ قربانی کا جانور شاعر اللہ میں سے ہے. اور حضرات، قربانی یہ محض گوشت کھانے کا شوق نہیں ہے، قربانی کی عبادت یا قربانی کا یہ عمل یہ محض گوشت کھانے کا کوئی شوق نہیں ہے، یہ قربانی ہمارے جذبہ بندگی کا مظہر ہے، ہمارے جذبہ اطاعت کا مظہر ہے. جانور کی گردن پہ چھری چلا کر ہم خاموش زبانی اللہ سے یہ عہد کرتے ہیں، یہ اقرار کرتے ہیں کہ تیرے حکم کی پیروی کرتے ہوئے آج جس طرح سے اس جانور کی گردن پہ ہم چھری چلا رہے ہیں، پروردگارہ جب تیرا حکم آ جائے، تیرے نبی کا حکم آ جائے، ہم اپنی ہر ارمان کو اسی طرح قربان کرنے کے لیے تیار ہیں، ہر خواہش کو قربان کرنے کے لیے تیار ہیں، ہر آرزو کو قربان کرنے کے لیے تیار ہیں، خاندانی رسم و رواج کو قربان کرنے کے لیے تیار ہیں، اپنی جان کی قربانی دینے کے لیے تیار ہیں، مال کی قربانی دینے کے لیے تیار ہیں، تن من دھن کی قربانی ہم دینے کے لیے تیار ہیں. یہ معنی رکھتی ہے قربانی. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، اے قربانی کرنے والو اس سبق کو فراموش نہ کرو، اللہ کو ان جانوروں کا گوشت نہیں پہنچتا ہے، ان جانوروں کا خون نہیں پہنچتا ہے، ولكن يناله التقوى منكم، تم جب قربانی کرتے ہو گوشت سب تو تم کھاتے ہو، اللہ تک جو چیز پہنچتی ہے وہ تمہارے دلوں کا تقویٰ پہنچتا ہے. مشرکین مکہ جو قربانی کے فلسفے اور قربانی کی حکمت
محمد سے نہ آشنا تھے، وہ ایسا کرتے تھے کہ حرم میں جو جانور وہ اسلام سے پہلے بھی قربانی کرتے تھے، حج کرتے تھے، جو جانور حرم میں ذبح کرتے تھے حج کی مناسبت، اس جانور کا گوشت خون سب لے جا کے خانہ کعبہ کی دیواروں پہ تھوپتے تھے، کہتے تھے یہ اللہ کے لیے اللہ سرزمین حرم میں ذبح کیا ہوا جانور ہے، تو لہٰذا اس کا گوشت اس کا خون سب اللہ کے گھر ہی پہ ہم تھوپیں گے. اس وقت یہ آیت نازل ہوئی، یہ گوشت تم کھا لو، یہ اللہ کو اس کے گوشت کی اس کے خون کی ضرورت نہیں ہے، اصل چیز اللہ تمہارے دلوں کا تقویٰ دیکھنا چاہتا ہے کہ اس قربانی کے ساتھ ساتھ تمہارا عہد اللہ چاہتا ہے، تم سے اقرار اللہ لینا چاہتا ہے، بتاؤ وہ اقرار کرو گے کی نہیں اور وہ عہد کرو گے کی نہیں. حضرات قرآن مجید کے مطالعے سے پتا چلتا ہے کہ قربانی کی تاریخ بڑی قدیم ہے. قربانی کی اہمیت کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ یہ عبادت، اس عبادت کا تصور انسانوں میں بہت قدیم ہے. کتنی قدیم ہے؟ اس دھرتی پر انسانی وجود جتنا قدیم ہے، اس دھرتی پر انسان کی تاریخ جتنی پرانی ہے، قربانی کی تاریخ بھی اسی قدر پرانی ہے. حضرت آدم علیہ السلام کے دونوں بیٹے حابیل اور قابل میں جو جھگڑا ہوا، قابل نے اپنے بھائی حابیل کا قتل کیا، مرڈر کیا، اس کا سبب قرآن مجید کیا بتاتا ہے؟ دونوں نے قربانی پیش کی، حابیل کی قربانی قبول ہو گئی، قابل کی قربانی قبول نہ ہوئی تو حسد کے مارے اس نے اپنے بھائی کا قتل کر ڈالا تھا. چھٹے پارے سورہ مائدہ میں اللہ نے اس حقیقت کو بیان کیا، وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنِ آدَمَ بِالْحَقِّ اِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ قَالَ إِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللَّهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ. اے پیغمبر، اس قرآن میں آدم کے دونوں بیٹوں کا واقعہ جس کا حرف حرف صداقت پر مبنی ہے سنا دیجئے. اذ قربا قربانا، جب دونوں نے قربانی پیش کی، فتقبل من احدہما، ایک کی قربانی قبول ہو گئی، ولم یتقبل من الاخر، دوسرے کی قربانی رد کر دی گئی، قال لاقتلنک، جس کی قربانی رد کر دی گئی اس نے، جس کی قربانی قبول ہوئی تھی اس سے کہا میں تیرا مرڈر کر ڈالوں گا، تجھے قتل کر ڈالوں گا، اور قتل کر بھی ڈالا. پتا چلا کہ قربانی کا تصور اور قربانی کی عبادت اس روئے زمین پر بہت قدیم عبادت ہے. انسانی وجود جتنا قدیم ہے، قربانی بھی اسی قدر قدیم ہے. حضرات قربانی کی اس عبادت کو ایک نئی شان اس وقت ملی، ایک نئی جان اس میں اس وقت پڑی. قربانی کی اس عبادت کو ایک نیا معنی اس وقت ملا، قربانی کی اس عبادت کو ایک نیا مفہوم اس وقت ملا، جبکہ اللہ کے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے حکم کے آگے سر تسلیم خم کرتے ہوئے اپنی اکلوتی اولاد، جسے بڑی ارمانوں سے مانگا تھا، بڑی آرزوؤں سے مانگا تھا، جو اولاد کے بڑے انتظار کے بعد، طویل انتظار کے بعد انہیں ملی تھی، اور جو اولاد کے ابھی ابھی جس نے جوانی میں قدم رکھا تھا، چلنا پھرنا محنت کرنا سیکھا تھا، اور ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی بہت ساری مستقبل کی آرزوئیں ارمانیں اس اولاد سے وابستہ ہو چکی تھیں، ایسے میں اللہ رب العالمین نے خواب میں حکم دیا کہ تمہاری یہ اولاد جسے تم نے بڑی ارمانوں سے مانگا، بڑی آرزوؤں سے مانگا، بڑے انتظار کے بعد ہوئی، تمہارے بہت سارے خواب ہیں جو اس اولاد سے جڑے ہوئے ہیں، تم اپنے مستقبل اور فیوچر کو لے کر اس اولاد کے ساتھ بڑی امیدیں لگائے ہوئے ہو، لیکن میرا حکم ہے اس اولاد کو میرے حکم کی تابعداری کرتے ہوئے ذبح کر ڈالو. اور دنیا نے دیکھا کہ ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام جو اس سے پہلے جتنے امتحانات ان سے لیے گئے، ہر امتحان میں کامیابی سے نکلے تھے. یہ بڑا مشکل امتحان تھا، بڑا دشوار امتحان تھا، لیکن خلیل اللہ نے اپنے جذب عمل سے، اپنی قربانی سے، اپنے ایثار سے یہ ثابت کر دیا کہ اے اللہ میں واقعی میں تیرا خلیل ہوں، تو میرا خلیل ہے، اس دل میں تیری محبت پر کسی کی محبت غالب نہیں آ سکتی. جب اپنی اس بچے کو لٹا دیا، ہاتھ پہ چھری لے لی، اور چھری چلنے کی دیر تھی، اللہ رب العالمین نے کہا وَنَادَيْنَاهُ أَيَّا إِبْرَاهِيمُ قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا، ہم نے آواز دی کہا ابراہیم رک جاؤ، ہم نے کہا کہ ابراہیم رک جاؤ، تم نے خواب کو سچ کر دکھایا، خواب میں جو حکم دیا گیا تو تم نے پورا کر ڈالا. خواب میں تو دیکھا تھا کہ ذبح کر رہے ہیں، اور ابھی چھری نہیں چلی کہا جا رہا ہے تم نے خواب کو پورا کر ڈالا. کیوں؟
اصل چیز ہے دل میں جو جذبہ محبت ہوتا ہے، اس جذبہ محبت پہ اطاعت و فرما برداری کی چھری چل جاتی ہے تو اس گردن پہ چلنا آپ کو معنی نہیں رکھتا۔ ابراہیم خلیل اللہ نے جب اپنے بچے کو لٹا دیا، اپنے ہاتھ میں چھری لے لی، تو دل میں بیٹے کی محبت کا جو جذبہ تھا اس کو وہ قربان کر چکے تھے، اس جذبے پہ اطاعت و فرما برداری کی چھری چل چکی تھی، گرچہ اسماعیل علیہ السلام کے گردن پہ نہ چلی تھی، دل میں جو بیٹے کی محبت کا جذبہ ہے اس پہ وہ چھری چل چکی تھی۔ اس لیے اللہ نے کہا ابراہیم رک جاؤ، قد صدقت الرؤیا، خواب میں اللہ نے تمہیں جو حکم دیا تھا، تم سے جو مطالبہ تھا وہ مطالبہ تم نے پورا کر ڈالا ہے۔ وفدیناہ بذبح عظیم، اور اس قربانی کے بدلے، جان کی قربانی، انسان کی قربانی کے بدلے، بیٹے کی قربانی کے بدلے اللہ رب العالمین نے ایک مینڈھا بھیجا اور اس کو جو ہے انہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے قربان کیا۔ یہیں سے حضرات قربانی ایک نیا مفہوم، ایک نیا معنی اور ایک نئی شان اور ایک نئی جان قربانی میں پڑتی ہے۔ قربانی کی عبادت جب بھی ہم کرتے ہیں اس سبق کو فراموش نہیں کرنا چاہیے، اس پیغام کو فراموش نہیں کرنا چاہیے جو سبق، جو پیغام کے حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی قربانی میں مضمر ہے۔ قرآن مجید کہتا ہے جس آیت سے ہم نے اپنے خطبے کا آغاز کیا کہ دنیا میں جتنی شریعتیں گزری ہیں، جتنے پیغمبر آئے ہیں، ہر شریعت میں قربانی کی تعلیم رہی، ہر شریعت میں قربانی کا حکم رہا، ہر پیغمبر نے اپنی امت کو قربانی کی تعلیم دی، ہر پیغمبر کی امت اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے قربانی کرتی رہی۔ اللہ نے اسی کو بیان کرتے ہوئے کہا وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا، ہر امت کے لیے ہم نے قربانی کا ایک طریقہ مقرر فرمایا، لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ، تاکہ لوگ اللہ نے جو پالتو جانور انہیں عطا کیے ہیں ان جانوروں پر اللہ کا نام لے، اللہ کا نام لے کر انہیں ذبح کریں۔ قربانی کی تعلیم کیا ہے؟ قربانی کا فلسفہ کیا ہے؟ قربانی کا سبق کیا ہے؟ قربانی کس لیے؟ کہا اظہار توحید کے لیے، اظہار بندگی کے لیے۔ اسی لیے فوراً کہا فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ فَلَهُ أَسْلِمُوا، تمہارا معبود ایک ہی معبود ہے، فَلَهُ أَسْلِمُوا، اسی کے اطاعت گزار بن جاؤ، وَبَشِّرِ الْمُخْبِتِينَ، اور اے پیغمبر عاجزی اختیار کرنے والے بندوں کو خوشخبری سنا دیجیے۔ حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا مطالعہ کیجئے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مدینہ کی 10 سالہ زندگی میں پورے اہتمام سے قربانی کی سنت کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ادا کیا کرتے تھے، پورے اہتمام سے 10 سال آپ مدینہ میں مقیم رہے اور کسی سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کی عبادت نہیں چھوڑی۔ اور بسا اوقات ایسا ہوتا مدینہ میں رہتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ جانور بھیجتے تھے قربانی کے لیے، آپ مدینہ میں ہیں اس لیے کہ سرزمین حرم میں جانور بھیج کر اللہ کے نام پہ اسے قربان کرنا یہ خود ایک مستقل عبادت تھی۔ کئی مرتبہ آپ نے مدینہ میں رہ کر جانور بھیجا مکہ میں ذبح ہونے کے لیے، اور آپ نے اپنی زندگی کا جو آخری حج کیا حجۃ الوداع، حجۃ الوداع میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 100 اونٹ ذبح کیے، 100 جانوروں کی قربانی دی، جن میں سے 63 جانور آپ نے اپنے دست مبارک سے ذبح کیے۔ شارحین حدیث نے کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے جو 63 جانوروں کی قربانی دی، یہ دراصل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر اور آپ کی حیات جو 63 برس کی تھی اس سے مناسبت رکھنے والا ایک عمل تھا۔ باقی 37 جانور حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ذبح کیے، اور اس وقت دنیا نے یہ کرشمہ دیکھا، دنیا نے یہ معجزہ دیکھا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت یہ اونٹ ذبح کر رہے تھے فَتَفِقْنَا يَزْدَلِفْنَا إِلَيْهِ مِنْ أَيَّتِهِنَّ يَبْدَا، اونٹ سب کھڑے ہوئے ہیں، پیارے نبی کے ہاتھ میں چھری ہے، آپ ذبح کرنے کے لیے تیار ہیں، کہ قبل اس کے کہ آپ کسی اونٹ کی طرف آگے بڑھتے یا کسی اونٹ کو پکڑتے، وہاں کھڑے ہوئے اونٹ خود اللہ کے نبی کی طرف آگے بڑھنے لگے، خود کو پیش کرنے لگے، جیسے ہر اونٹ یہ کہنا چاہتا ہو کہ پہلے مجھے قربان کیجیے، پہلے مجھے قربان کیجیے۔ حضرات
قربانی کے اعتبار سے اگر آپ دیکھیں دنیا کا مشکل ترین جانور ہے اونٹ. بکرے کو ذبح کرنا آسان ہے, گائے بیل کو لٹانا آسان ہے, اونٹ کی قربانی بہت مشکل کام ہے. اونٹ بڑا سرکش جانور ہے, اور اس کو لٹانے کے لیے, اس کو سلانے کے لیے, اس کو قربان کرنے کے لیے, اس کو نہر کرنے کے لیے بڑی طاقت چاہیے, کئی افراد چاہیے. لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب قربانی کی اس عبادت کا عزم کیا, ہاتھ میں چھری لے لی, یہ جانور سمجھ رہے تھے ہم اللہ کے راستے میں ذبح ہونے جا رہے ہیں, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے ذبح ہو رہے ہیں. ہر جانور کی یہ خواہش تھی, ذبح تو ہم سب ہو رہے ہیں آج, لیکن ہر اونٹ کی یہ خواہش تھی کہ پہلے پیارے نبی کی چھری میری گردن پہ چلے. فتفقنا من یزدلفنا الیہ من ایتہن یبدا. حضرات, قربانی جہاں توحید کا اہم ترین مظہر ہے, توحید کا اہم ترین تقاضا ہے, یاد رکھیے شیطان نے ہمیشہ سے دنیا میں جن صورتوں میں شرک کروایا ہے ان میں سے ایک بہت بڑی شکل غیر اللہ کے نام پہ قربانی کرنا, بتوں کے نام پہ قربانی کرنا, اولیاء کے نام پہ قربانی کرنا, انبیاء کے نام پہ قربانی کرنا, بتوں آستانوں کے نام پہ قربانی کرنا. شیطان نے ہمیشہ سے انسانوں کو اس راستے سے بہکایا ہے, غیر اللہ کے نام پہ قربانی کرنے کی اس نے انسانوں کو تعلیم دی, اور شیطان کے فریب میں مبتلا ہو کر ماضی ہی میں نہیں آج بھی آپ دیکھیں گے, خصوصاً وہ لوگ جن کا تعلق جادوگروں سے ہے, جن کا تعلق عاملوں سے ہے, جنات کے شر سے بچنے کے لیے عامل کہتا ہے, جن مطالبہ کرتا ہے کہ میرے نام پہ کالے بکرے کی قربانی کرو اور میں نکل جاؤں گا, میرے نام پہ کالی مرغی کی قربانی کرو میں نکل جاؤں گا. اور آج آپ دیکھتے ہیں اللہ کے نادان بندے اللہ رب العالمین سے بغاوت کرتے ہوئے, اللہ کی بنائی ہوئی ان مخلوقات کو غیر اللہ کی رضا چاہتے ہوئے غیر اللہ کے نام پہ ذبح کرتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنتوں کی وعید سنائی ہے. حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ راوی ہیں, کہتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ, اللہ کی لعنت ہے اس شخص پر جو غیر اللہ کے لیے جانور ذبح کرتا ہے. تاریخ تو حضرات یہاں تک بتاتی ہے کہ جانور تو جانور, شیطان نے انسانوں کو ذبح کرنے پہ آمادہ کیا, غیر اللہ کے نام پر انسانوں کی قربانی دینے پہ آمادہ کیا. تاریخ میں کیسے کیسے بھیانک واقعات ہمیں ملتے ہیں. پرانے زمانے میں بعض ایک رواج تھا, اگر کسی بادشاہ کو فتح مل جاتی, فتح حاصل ہو جاتی, وہ اپنے دشمن پہ غالب آ جاتا, تو دشمن کے جو قیدی ہوتے قیدیوں میں دیکھا جاتا سب سے خوبصورت قیدی کون ہے, جو سب سے زیادہ خوبصورت قیدی ہے اسے لے جا کے بتوں کے نام پہ ذبح کیا جاتا تھا. اور تاریخ نے ایسے واقعات بھی یاد رکھے ہیں کہ کئی حکمران اور بادشاہ ایسے گزرے ہیں اپنی کرسی کی حفاظت کے لیے اپنی دانست میں وہ یہ سمجھتے ہیں ہمارے یہ خدا ہم سے خوش رہیں گے تو ہماری کرسی ہم سے کوئی نہیں چھینے گا. اور شیطان نے انہیں یہ سمجھایا تمہارے خدا تم سے اس وقت خوش ہوں گے جب اپنے بیٹوں کو قربان کرو گے ان کے نام پر. تاریخ میں ایسے بادشاہ بھی ملتے ہیں کہ جو نعوذ باللہ اپنے جھوٹے خداؤں کے نام پر جنہوں نے اپنے نوجوان شہزادوں کو قربان کیا ہے. اور آپ نے وہ واقعہ سنا, حضرت عمر بن العاص رضی اللہ عنہ نے جب مصر فتح کیا نیل کا پانی سوکھ گیا, حضرت عمر بن العاص کو لوگوں نے بتایا کہ معمول ہے کہ ہر سال مصر والے دریائے نیل کے لیے ایک حسین و جمیل عورت کی قربانی دیتے ہیں, اسے بنا سوار کر بناو سنگار کر کے نوجوان دوشیزہ کو دریائے نیل کے حوالے کیا جاتا ہے, اور تب جب اسے قربان کیا جاتا ہے تو دریا کا پانی بہتا ہے. عمر بن العاص رضی اللہ عنہ نے حضرت عمر کو یہ پیغام بھیجا تھا, اور حضرت عمر نے دریائے نیل کے نام وہ پیغام بھیجا تھا. تاریخ کا مشہور واقعہ ہے, کہا کہ اے نیل اگر تو اللہ کے حکم سے بہ رہا ہے تو تیرے پانی کی ہمیں ضرورت ہے, اور اللہ کے حکم سے بہ پڑ تو بات ایسی نہیں تو پھر تیرے پانی کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے اس حکم کے بعد دریائے نیل میں پانی پوری روانی کے ساتھ اور پوری فراوانی کے ساتھ بہ پڑا تھا. مصر کی تاریخ کا مشہور واقعہ. کہنا یہ حضرات شیطان نے انسانوں کو جن راستوں سے گمراہ کیا ہے, غیر اللہ کے نام پہ نہ صرف جانوروں کی قربانی, غیر اللہ کے نام پہ انسانوں کی قربانی کے ذریعے اس نے گمراہ کیا. قرآن مجید اسی فلسفے, اسی سوچ, اسی
ظالمانہ فکر پر رد کرتے ہوئے کہتا ہے قد خسر الذین قتلوا اولادهم قد خسر الذین قتلوا اولادهم سفها بغیر علم وحرموا ما رزقهم اللہ افتراء علی اللہ. گھاٹے میں ہیں وہ لوگ, نقصان میں ہیں وہ لوگ, خسارے میں ہیں وہ لوگ جنہوں نے حماقت کا ثبوت دیتے ہوئے, نادانی کا ثبوت دیتے ہوئے, علم نہ ہونے کے سبب اپنی اولاد کو قتل کر ڈالا, اپنی اولاد کو بتوں کے نام پہ ذبح کر ڈالا. تو حضرات, قربانی جب اللہ کے لیے ہو, یہ توحید کا اہم ترین مظہر, توحید کا اہم ترین تقاضا. لیکن یہی قربانی جب غیر اللہ کے لیے ہو جاتی ہے تو یہ شرک کی بہت بڑی شکل اور شرک کا بہت بڑا مظہر. ہر سال عید الاضحیٰ کی آمد کی مناسبت سے اسی جذبے بندگی اور اسی اظہار توحید کے جذبے کو لے کر کہ ہم سب اللہ کے موحد بندے ہیں, اسی کی غلامی کرنے والے, اسی کی اطاعت و فرما برداری کرنے والے, اسی کے آگے اس طرح تسلیم خم کرنے والے, اسی جذبے کو لے کے ہر سال قربانی کی عبادت کا اہتمام ہم سب کو کرنا چاہیے. جسے بھی اللہ نے سکت دی ہے, استطاعت دی ہے, طاقت دی ہے, اس کے لیے اچھا نہیں کہ وہ قربانی نہ کرے, قربانی ضرور کرے. کسی کے پاس اگر پورا جانور خریدنے کی سکت نہیں ہے, شریعت نے آپ کو گائے اونٹ وغیرہ میں حصہ لینے کی بھی گنجائش رکھی ہے, حصہ بھی ضرور لیں. اور یاد رکھیں, حصے کا مطلب یہ نہیں ہوتا ہے وہ حصہ ایک آدمی کی جانب سے ہے, نہیں, حصہ پوری فیملی کی جانب سے بھی ہوتا ہے. جس طرح ایک بکرا پوری فیملی کی طرف سے ہوتا ہے, اسی طرح گائے بیل کا ایک حصہ بھی پوری فیملی کی طرف سے ہو سکتا ہے. اور یاد رہے, قربانی کے جانوروں کی خریداری شروع ہو چکی ہے, تو قربانی کا جانور خریدتے ہوئے اس بات کا خیال رکھیں آپ جس جانور کو خرید رہے ہیں وہ عیب دار نہ ہو, ایسا جانور جسم کا لنگڑا پن بالکل ظاہر ہے, ایسا جانور جو بالکل بوڑھا ہے, بالکل کمزور ہے, عیب دار جانور کی قربانی نہ دیں. اس لیے کہ جیسے بتایا گیا یہ ہمارے جذبہ اطاعت کا مظہر ہے, تو لہذا اگر جانور عیب دار ہو اس کے معنی یہ ہو گئے, ہم اللہ سے یہ کہنا چاہتے ہیں ہمارا جذبہ بندگی بھی اسی طرح عیب دار اور کمزور ہے, صحت مند جانور کی قربانی دیجئے. صحابہ تو فرماتے ہیں, امام بخاری نے نقل کیا, کنا نسمن الاضحیہ, کہ ہم وقت سے پہلے جانور خرید لیتے تھے عید آنے سے پہلے, اور ان جانوروں کو کھلا پلا کر اچھا موٹا تازہ کرتے تھے کہ یہ اللہ کے راستے میں ذبح ہونے والا جانور ہے. اور حضرات, ملک کی حالات کے تناظر میں یہ بات بھی ہم بتانا ضروری سمجھتے ہیں, ہمارے اس علاقے شہر میں اور خصوصاً ہمارے اس محلے شیواجی نگر میں ہم نے پچھلے سالوں میں سب دیکھا ہے, جانوروں کی نمائش کرنا, قربانی کے جانور کے گلے میں پھول کا ہار ڈال کر گلیوں میں گھمانا, سڑکوں پہ گھمانا. ہمارے ملک کے حالات کتنے نازک ہیں, مسلمان اس وقت اس ملک میں کس نازک دور اور نازک حالات سے گزر رہا ہے, یہ سب آپ سے مخفی نہیں ہے. شرپسندوں کو ہلکا سا بہانہ چاہیے فتنہ کرنے کے لیے, اس لیے للہ اپنے جان جانوروں کی نمائش نہ کریں, اور شر پسندوں کو کسی بھی فتنہ پردازی کا موقع نہ دیں. اور اس میں ایک تو یہ دنیاوی اعتبار سے نقصان, اخروی اعتبار سے یہ جانور جب ریاکاری کا ذریعہ بن جائے گا, دکھاوے کا ذریعہ بن جائے گا, ہماری یہ قربانی کی عبادت بھی رد کر دی جائے گی. اخلاص کے بغیر, للہیت کے بغیر, خلوص کے بغیر کتنی بڑی عبادت ہو وہ ناقابل قبول ہے. نمائش کا نتیجہ دنیاوی اعتبار سے یہ ہوگا, یہ جانور ہم سے چینے جا سکتے ہیں, اور مجھ ایک شخص کی غلطی کی وجہ سے میری پوری قوم کو اس کی سزا بھگتنی پڑ سکتی ہے, فساد ہو سکتا ہے, فتنہ ہو سکتا ہے. اور اخروی اعتبار سے میری یہ قربانی اللہ کے پاس رد ہو سکتی ہے اخلاص نہ ہونے کے سبب اور ریاکاری کے جذبے کے آنے کی وجہ سے. حضرات, دوسری بات کہ جیسے ہم نے خطبے کی ابتدا میں بتایا, عشر ذلحج کل سے شروع ہو رہا ہے, یہ بڑی فضیلت والا عشرہ ہے, اس عشرے کا خاص عمل ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر. تو لہٰذا کثرت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرتے رہیں, چلتے پھرتے, اٹھتے بیٹھتے. اور اس عشرے میں کثرت سے نفل روزوں کا اہتمام بھی مسنون عمل ہے, کثرت سے نفل روزوں کا بھی اہتمام کریں, پرانی مجید کی تلاوت کا بھی اہتمام کریں. اسلاف کرام کے بارے میں آتا ہے, یہ عشرہ جب آتا تھا جیسے ماہ رمضان کا استقبال وہ کرتے تھے, اس عشرے کا بھی وہ استقبال اسی جذب عمل سے کیا کرتے تھے. لہذا شعائر اللہ کی تعظیم کا تقاضا ہے کہ عشرہ ذلحج میں ہماری زندگی میں تبدیلی نظر آنی چاہیے, ہمارے مقدار عمل میں اضافہ نظر آنا چاہیے, ہمارے معیار عبادت میں بہتری آنی چاہیے.
ایسا نہیں ہونا چاہیے. عام دنوں کو جیسے ہم نے گزارا، عشر ذیلج کو بھی ویسے ہی گزارا، کوئی تبدیلی ہمارے اندر نہیں، ہماری عبادتوں میں کوئی اضافہ نہیں، ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے. متقی اسے کہتے ہیں جو شاعر اللہ کی تعظیم اور احترام کرتا ہے. وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ، جو شاعر اللہ کی تعظیم کرے تو یہ دلوں کے تقوی کی بات ہے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو، آپ سننے والوں کو، اس آنے والے عظیم مشرق کا احترام کرنے کی، اس کی تعظیم کرنے کی، اور اس میں زیادہ سے زیادہ اللہ کی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عید الاضحیٰ کی حقیقی مسرتوں سے مالا مال فرمائے. اللہ تعالیٰ پوری امت مسلمہ کو فتنہ پردازوں کی فتنہ پردازیوں سے اور ان کی سازشوں سے محفوظ رکھے. حضرات، حسب معمول میں اپنے اعلان پر اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. آج کے خطبے کا چندہ ڈائلسس کے مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے. 200 سے زائد مریضوں کو چار منٹ ٹرسٹ بورڈ کے تحت ماہانہ تعاون دیا جاتا ہے. آپ سب سے گزارش ہے کہ اپنے ان مریض اور بیمار بھائیوں کی زیادہ سے زیادہ مدد کرتے ہوئے جائیں، تعاون کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو شرف قبولیت سے نوازے. آمین ثم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم.